اور اب مدنی خبروں کی تفصیل۔ شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہ العالیہ نے گزشتہ دنوں اپنے ایک ویڈیو پیغام میں فرمائی، عیادت حاجی بلال اتاری کی والدہ کی طبیعت ناسازی پر ان کے لیے دعا فرمائی، جبکہ آپ نے حاجی عبدالرشید سے تعزیت فرمائی۔ غمزدوں کی دل جوئی کے مناظر رقت قلب سے دیکھیے اور دعا کیجیے۔ مشرف چل مدینہ، میرے میٹھے میٹھے مدنی بیٹے حاجی بلال اتاری پن ساری سلمہ الباری کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ کا صوتی پیغام سنا، امی جان کی بیماری نے آپ کو تشویش میں ڈالا ہے۔ یا اللہ، حاجی بلال کی امی جان کو صحت کاملہ عاجلہ نافعہ عطا فرما۔ یا اللہ، بیچاری کے دکھ درد دور کر۔ یا اللہ، اس کا ہر مرض دور کر کے بیچاری کو بیمار مدینہ بنا دے۔ الہ العالمین، ان پر، ان کے سارے گھرانے پر رحمتیں نازل فرما۔ یا اللہ، ان سب کو صبر و اجر عطا فرما۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ ایک مدنی پھول قبول کیجئے۔ زخاق علیہ رحمت اللہ الرزاق فرماتے ہیں، جو ہر 40 رات میں ایک مرتبہ بھی آفت یا فکر و پریشانی میں مبتلا نہ ہو، اس کے لیے اللہ عز و جل کے یہاں کوئی بلائی نہیں۔ حاجی بلال، امی کی خدمت کرتے رہیے، جنت کے حقدار بنتے رہیے۔ امی کی خدمت سے پیچھے نہیں ہٹنا، بھلے دنیا روٹتی ہو روٹ جائے، امی روٹنی نہیں چاہیے۔ امی ابو دونوں کی خدمت اپنے اوپر بالکل لازم کر لیجئے۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، دونوں جہانوں کی بھلائیوں سے مالا مال فرمائے۔ امی جان، ابو جان اور بہنوں کو، بھائیوں کو، سب گھر والوں کو، اپنے بچوں کو، بال بچوں کو، سب کو میرا بہت بہت سلام کہنا۔ مدنی قافلے میں ہر مہینے 3 دن سفر کیا کرے۔ پہلے تو مدنی کاموں میں ایکٹیو نظر آتے تھے، اب تو کوئی اطلاع نہیں ہے اس کی۔ ہمت کیجئے، مدنی کاموں پر ایک بار پھر کمر باندھ لیجئے۔ مدنی قافلے کا سفر کر کے امی جان کے بھی دعا کیجئے، اللہ بیچاری کو شفا دے۔ میرے لیے بے حساب مغفرت کی دعا کرنا، امی ابو اور سب گھر والوں کو سلام بولنا، اور میرے لیے بے حساب مغفرت کی دعا قبولنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید المرسلین۔ سگے مدینہ الیاس قادری رضوی عفی عنہ کی جانب سے غم کے مارے دکھیارے حاجی عبدالرشید بھائی کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد بھائی نے دعوت اسلامی کے رکن شورا حاجی امین کو بتایا، اور انہوں نے یہ خبر ایک اور ذریعے سے مجھ تک پاکستان سے باہر بھجوائی، جس میں یہ خبر بڑی افسوسناک اور دردناک ہے کہ گیس کا سلنڈر پھٹا اور مدثر بھائی، جو آپ کے داماد ہیں، بیچاروں کی 1.5 ماہ پہلے شادی ہوئی تھی، یہ بھی وفات پا گئے۔ 2 مزید بھی اس میں لوگ جو تھے وہ بیچارے دنیا سے انتقال کر گئے، تو یہ 3 افراد گئے۔ میں اس کا اندازہ ہے مجھے کہ آپ کی بیٹی بیچاری، ابھی اس نے کیا خوشیاں دیکھی ہوں گی، ایک دم سے وہ بیوہ ہو گئی، تو اس پر جو بجلی گری ہوگی، اور اس کا صدمہ آپ کو، ان کی امی کو، مرحوم نوجوان مدثر کے والدین اور اہل خاندان کو ہوا ہوگا، یہ ظاہر ہے کہ یہی لوگ سمجھ سکتے ہیں، آپ ہی لوگ سمجھ سکتے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں، اے اللہ، پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے مرحوم مدثر اور ان کے ساتھ جو 2 افراد دنیا سے رخصت ہوئے، اگر وہ بھی مسلمان تھے، تو ان 3 کی مغفرت فرما۔